अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें और सेहत व सलामती के साथ रखें और आपकी तरफ बढ़ने वाले हर शर को खैर में बदल दें। आमीन या रब्बुल आलमीन। जी इंशाअल्लाह हम आज रमज़ान की तैयारी, रमज़ान से पहले सीरीज़ का आगाज़ करेंगे और जानेंगे कि रमज़ान की तैयारी रमज़ान से पहले क्यों करनी है, और फिर ये जानेंगे कि कैसे करनी है। ठीक है, तो हम अपनी सीरीज़ का आगाज़ करते हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन। आमीन या रब्बुल आलमीन। जी, जैसे आप सबको मालूम है कि किसी की शादी हो, कोई सफ़र हो, इवन रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी जैसे खाना पकाना, किसी मेहमान ने आना हो तो हम क्या करते हैं? तैयारी करते हैं। किसी मेहमान ने आना हो तो कैसे तैयारी करते हैं? कैसे भाग भाग कर घर को साफ करते हैं? और तैयारी का फ़ायदा क्या होता है? तैयारी का फ़ायदा ये होता है कि जो शख्स तैयारी करता है वो उस वक्त या उस मौका के आने से पहले ही अपने आप को तैयार कर लेता है, और जब वो वक्त या मौका आता है तो फिर काम को बहुत एहसन तरीके से अदा कर पाता है। ठीक है, तो तैयारी का फ़ायदा ये है कि काम की क्वालिटी बहुत बेहतर होती है, और अगर कोई काम बिना सोचे समझे, बिना प्लानिंग के कर लिया जाए तो इसका मतलब है कि वो काम फिर सत्यानाश ही होता है। ना तो उसमें क्वालिटी आती है और ना ही काम उतना अच्छा हो पाता है। जैसे कि हम सबको मालूम ही है कि रमज़ान एक नेकियों का मौसम है। यूँ समझ लें जैसे नेकियों का मौसम बहार है और बुराइयों का या गुनाहों का मौसम ख़ज़ां है, क्योंकि इसमें नेकियां जो हैं हम ज़्यादा से ज़्यादा कर सकते हैं। ये वक्त ही ऐसा बरकत वाला है, और गुनाह इसमें झड़ते हैं। ठीक है, नेकियां मिलती हैं और गुनाह झड़ते हैं। और इस मौसम बहार में हम बेहतरीन तरीके से अपने जिस्म, अपनी रूह और अपने दिल की तत्हीर कर सकते हैं, इसको पाक कर सकते हैं। पाक तो अल्लाह ही करते हैं, लेकिन एक ज़रिया बनाया है अल्लाह ने दिल की सफाई का, रूह की सफाई का, हमारी तरबियत का, और ख़ास तौर पर हमें तकवा देने का। तो इस रमज़ान में हमारा टारगेट क्या होना चाहिए? ये कुछ सोचा आपने इस बारे में? अगर सोचा है तो कमेंट बॉक्स में लाजमी मुझे बताइएगा। मेरे हिसाब से हमारा टारगेट ये होना चाहिए कि हमने इस रमज़ान में तकवा हासिल करना है इंशाअल्लाह। तो सब अपना अपना टारगेट ये सेट कर लें कि हमने तकवा हासिल करना है इस रमज़ान में इंशाअल्लाह। और जब तकवा हासिल हो गया तो फिर समझ लें कि ज़िंदगी कामयाब हो गई, आप फलाह पा गए, क्योंकि मुत्तकीन फिर फलाह पा जाते हैं। एनीवेज़, अब हम आगे जानने की कोशिश करते हैं कि तकवा के लिए हमने क्या करना है। अब इस टारगेट को कैसे अचीव करना है ये भी तो पता होना चाहिए कि हम तकवा हासिल कर कैसे सकते हैं। तो यही बताने के लिए तो मैं बैठी हूँ। जी, तकवा के हसूल के लिए सबसे पहले हमने क्या करना है? तौबा और इस्तग़फ़ार करना है। रमज़ान से पहले अपने गुनाहों की गठरी को अपने सर से उतार फेंकना है। क्यों उतार के फेंकना है? जब हम रेस में हिस्सा लेते हैं तो हम क्या करते हैं? बड़े बड़े बैग्स पहन के जाते हैं क्या दौड़ने के लिए कि मुझे इस चीज़ की भी ज़रूरत है, मुझे इस चीज़ की भी ज़रूरत है? नहीं, हम बिल्कुल हल्के फुल्के होकर, खाली होके जाते हैं, ताकि हम पे कोई वज़न ना हो और हम ज़्यादा से ज़्यादा तेज़ भाग सकें। तो इसी तरह की मिसाल रमज़ान की है। रमज़ान में हमने दौड़ दौड़ के नेकियां करनी है। रेस में तो हम दौड़ दौड़ के जो है वो आगे निकलते हैं, तो यहाँ पे भी यही हिसाब है। यहाँ पे हमने नेकियों में दौड़ना है।
ٹھیک ہے؟ تو نیکیوں میں دوڑ دوڑ کر ہم نے رمضان کے انشاءاللہ اینڈ تک تقوی حاصل کر لینا ہے، اور جب ہمیں تقوی مل گیا تو پھر انشاءاللہ وہ رمضان کے بعد بھی جاری رہے گا۔ تو تقوی کے حصول کے لیے سب سے پہلا کام توبہ اور استغفار کرنا ہے۔ ویسے تو ہمیشہ ہی کرنی چاہیے توبہ اور استغفار، لیکن یاد رکھیں گناہ نیکیوں کے راستے میں حائل ہو جاتے ہیں اور پھر ہمیں نیکیوں سے روکتے ہیں۔ تو گناہ رکاوٹ بنتے ہیں نیکیوں کے راستے میں، تو ضروری ہے کہ نیکیوں کے موسم بہار میں ہم گناہوں کی گٹھڑی اتار پھینکیں اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں کر سکیں۔ ویسے تو رمضان میں بھی گناہ معاف ہوتے ہیں، ہم کیوں رمضان سے پہلے ہی گناہوں کی گٹھڑی پھینکنا چاہ رہے ہیں؟ بتائیں کیوں؟ کیونکہ اگر ہم ریس میں حصہ سامان اتار کر لیں گے تو ہم اپنی منزل کو پا سکیں گے آسانی سے، لیکن اگر ہم نے سامان ساتھ لے لیا اور جب ہم تھک ہار گئے آخر پہ جا کے ہم نے سامان اتارا تو پھر ہم جیت نہیں سکیں گے۔ منزل تک پہنچیں گے تو ضرور، لیکن ہو سکتا ہے کہ ہم سب سے اینڈ پہ پہنچیں، تو ہم نے نیکیوں میں سابقین بننا ہے، ٹھیک ہے؟ السابقون الاولون انشاءاللہ۔ تو اس وجہ سے توبہ اور استغفار کر کے رمضان شروع ہونے سے پہلے ہی اپنے سارے گناہ صاف کروا لیں، ٹھیک ہے؟ بہت اچھا چانس ہے، تاکہ جب رمضان کا مہینہ شروع ہو تو ہم شرح صدر کے ساتھ اطمینان کے ساتھ عبادت اور نیک کاموں میں مشغول ہو سکیں اور واقعی ہم مطمئن ہوں۔ تو گناہوں کے بوجھ کے ساتھ رمضان میں کبھی بھی داخل نہ ہوں، بلکہ توبہ کے ساتھ ہوں، تاکہ ہم رمضان شروع ہوتے ہی نیکیوں میں دوڑ لگانے لگیں۔ اور رکاوٹوں کو دور کرنے کا طریقہ کیا بتایا؟ توبہ اور استغفار۔ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ۔ تم سب اللہ کے حضور توبہ کر لو اے ایمان والو، تاکہ تم کامیاب ہو سکو۔ تو پھر کامیابی کا راز کیا ہے؟ گناہوں سے توبہ کرنا۔ ایمان بھی اور گناہ تو انسان سے ہو جاتے ہیں، توبہ کر لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لوگو اللہ سے توبہ کرو کیونکہ میں دن میں 100 مرتبہ اس سے توبہ کرتا ہوں۔ تو جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن میں 100 مرتبہ اللہ سبحانہ وتعالی سے توبہ کرتے تھے تو پھر ہمیں کتنی دفعہ کرنی چاہیے؟ سوچنے کی بات۔ جی، تقوی حاصل کرنے کے لیے دوسری چیز وہ کیا ہے؟ دعا کرنا۔ دعا مومن کا ہتھیار ہے۔ اچھا، رمضان آنے سے پہلے ہم خاص کیا دعا کر سکتے ہیں؟ یا اللہ ہمیں ہر طرح کی بیماری، تکلیف، پریشانی، مصروفیت سے محفوظ رکھنا، تاکہ ہم آپ کی عبادت صحیح طور پر کر سکیں، کوئی رکاوٹ بیچ میں نہ آ جائے، کوئی اچانک حادثہ، کوئی پریشانی، کوئی ایسی چیز بیچ میں نہ ہو جو ہماری عبادت میں رکاوٹ بنے۔ یہ دعا اس لیے مانگنی ہے کیونکہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہماری بڑی تیاری ہوتی ہے کوئی کام کرنے کی، لیکن عین وقت پہ ہم خود بیمار ہو جاتے ہیں یا گھر میں سے کوئی بیمار ہو جاتا ہے، اور جو کچھ پلان کیا ہوتا ہے وہ سارا دھرے کا دھرا رہ جاتا ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے عافیت کی دعا مانگتے رہنا ہے، تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں عافیت میں رکھے اور ہم یوں اچانک اور ایسی مصیبتوں سے بچے رہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمیں خیر اور سلامتی کے ساتھ رمضان تک پہنچا دے، آمین۔ اس لفظ سے یوں روایت آتی ہے کہ وہ 6 ماہ یوں دعا کرتے تھے کہ اے اللہ ہمیں رمضان تک پہنچا دے، اے اللہ ہمیں رمضان دیکھنا نصیب کر، اور پھر رمضان میں خوب عبادتیں کرتے، اور رمضان کے بعد اگلے 5 مہینے یہ دعا کرتے، اللہ ہمارے روزے قبول کرے، اللہ ہماری رمضان کی عبادتیں قبول کرے۔ تو اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ کہ رمضان کے آنے تک بھی دعائیں کریں کہ اللہ تعالی ہمیں رمضان تک پہنچنا نصیب کرے، کیونکہ کتنے ہی لوگ ہیں جو پچھلے رمضان تھے اور اس رمضان میں نہیں ہیں، فوت ہو چکے ہیں۔ کیا پتہ ہمارا بھی یہ آخری رمضان ہو یا پھر یہ بھی ہمیں دیکھنا نصیب نہ ہو۔ تو اس وجہ سے اللہ سے دعا مانگتے رہنا چاہیے
کہ یا اللہ ہمیں رمضان دیکھنا نصیب فرمانا، ہمیں رمضان تک پہنچنا نصیب فرمانا اور ہمیں اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمانا، اس وقت کا ہم خوب استعمال کر سکیں، رمضان تک پہنچنے کی دعائیں کرنی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں رمضان سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں وہ علم عطا فرمائے جو ہمارے لیے فائدہ مند ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ بھی آپ کو ملتی رہیں گی وقتاً فوقتاً۔ دعا میں یاد رکھیے گا، سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔